बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज रूस ने यूक्रेन की जंग में सबसे बड़ा हमला किया है और ये इतना बड़ा हमला था 800 ड्रोन्स मारे हैं, उसके साथ मिसाइल मारे हैं, उजाड़ कर रख दिया है यूक्रेन के शहरों को और इतनी तबाही की है कि आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते कि पूरे यूक्रेन में सो खौफ की फिजा है, बिल्डिंग्स तबाह हो गई है। और रूस की जानिब से कहा गया है कि हमने जो ड्रोन्स मारे हैं उसने मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स तबाह किया है। ये इतनी ज्यादा तबाही थी कि असल में बदला लिया गया है रूस की जानिब से जो प्यूटन पर हमला हुआ। आपको कहा था कि अब ये यहाँ नहीं रुकने वाला। इस प्यूटन बिल्कुल कंट्रोल से बाहर हो चुके हैं, क्योंकि देखिए जो हमला हुआ था कल, जो बताया गया है रूस की जानिब से कि उनको डायरेक्टली 40 ड्रोन्स आकर हेलीकॉप्टर को हिट कर ले जा रहे थे। एक भी मिस होता तो आज प्यूटन इस दुनिया में ना होते। तो अब जाहिर सी बात है प्यूटन बच गए, तो उन्होंने तो कहा भी मैं तो छोड़ू मरी, और इस सूरत हाल में उन्होंने ऑर्डर जारी कर दिया मारो इनको, जितना मार सकते हो मारो। लेकिन जाहिर सी बात है उसमें लोग मारे जा रहे हैं, आम लोग भी मारे जा रहे हैं। वो कह रहे हैं हमने मिलिट्री वालों को मारा है। एज यूजुअल हमेशा याद रखिएगा, जो भी मारेगा वो यही कहेगा कि हमने मिलिट्री को मारा। लेकिन प्यूटन ने कहा है कि मैंने बदला लिए बगैर नहीं छोड़ा। उधर ट्रम्प ने कहा है कि इस वक्त मुकम्मल तौर पर पागल हो चुका हुआ है प्यूटन। और इमेजिन कीजिए कि अल्फाज अमरीकी सदर के है, उसने कहा मेरे इतने अच्छे ताल्लुकात है प्यूटन के साथ और हमेशा रहे हैं, लेकिन इस वक्त तो मुकम्मल तौर पर पागल हो चुका हुआ है और कंट्रोल से बाहर हो गया, दिमाग उसका काम नहीं कर रहा। इस वक्त वो लोगों को मार रहा है और मुझे समझ नहीं आ पा रही कि खाली वो फौजियों को नहीं मारा, वो मिसाइल मार रहा है, ड्रोन मार रहा है, शहरों को तबाह कर रहा है। और मुझे ये समझ नहीं आ रही कि ये इस पागलपन की वजह क्या है, क्यों फ्री हरकतें की है। मैं इस बात पर हमेशा बजिद था और ये समझता हूं कि असल में प्यूटन पूरे का पूरा यूक्रेन हासिल करना चाहता है, इसके अलावा और कोई बात नहीं। और इसीलिए इस वक्त तो हमले कर रहा है, तबाही कर रहा है। और ज़ेलेंस्की जो मुंह से अपने अल्फाज निकालता है उसका वो फायदा नहीं हो रहा, वो बल्कि उल्टा नुकसान कर रहा है। इस वक्त मुकम्मल तौर पर तबाही आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है। अगर ये सूरत हाल रहती है तो आप बताइए कि कैसे मामला चलेगा। लिहाजा इस वक्त जो हो सकता है मुझसे वो मैं कर रहा हूं, लेकिन मैं बड़ा क्लियरली बता देना चाहता हूं कि प्यूटन का पागलपन इस वक्त बहुत बड़ी तबाही लेकर आएगा और इस पागलपन को रोक दिया जाए, वरना कुछ भी सलामत नहीं रहेगा। देखिए इस वक्त इसमें कोई दो राय नहीं है। आप मनाजर देखिए किस तरह रूस की जानिब से जो हमले किए गए उन्होंने उजाड़ के रख दिया है। असल मसला ये हुआ है कि प्यूटन को डायरेक्टली किया गया इस दफा टारगेट और वो बड़ा गुस्से में है इस वक्त। आप जबली रूस के सदर इस वक्त बड़े गुस्से में है और वो बंदा कहता है कि भाई मैंने इनको छोड़ना नहीं है, मैं बच गया हूं ना। एक बात ज़हन में रखिएगा, जब आप किसी को मार देते हैं और वो बंदा बच जाता है फिर वो जख्मी शेर की तरह आपको छोड़ेगा नहीं। प्यूटन ने असल में ट्रम्प को पैगाम दिया है कि मुझे समझाने से पहले जाकर देखो, जब मेरे हेलीकॉप्टर को उड़ाने की कोशिश की गई थी 40 ड्रोन आए थे और मैं बच गया हूं। टोटल 1200 ड्रोन मारे गए, उन्हें 40 डायरेक्टली मेरे हेलीकॉप्टर पर हिट करने आए थे। एक भी मिस होता था तो आज मैं यह जिंदा ना होता, और उस पर ट्रम्प ने अभी तक कोई बात नहीं की। लेकिन इस सारी सूरत हाल में अब जो ऑर्डर आया है रूस की जानिब से, तो कहा गया है कि जो मर्जी बोलता रहे डोनाल्ड ट्रम्प, अमेरिका का सदर जो मर्जी कहता रहे, मारो इनको, इतना मारो कि हर जगह से मुझे खून और बारूद की आवाज सुनाई दी। देखिए बड़ा अनफॉर्चुनेट है, एक वक्त ये होता था कि आप जंग होती थी तब हथियार यानी बनाते रहे कि जंग के लिए आपने करना। आज आप हथियार बनाते हैं इसलिए बनाते हैं कि जंग हो जाए। यानी आप ये सोचे कि आपने हथियार बना लिया, हथियार तो बिकेंगे तब जब कोई जंग होगी। तो यही वजह है कि अमेरिका से लेकर दुनिया की ताकतों में आज जहाज बिक रहे हैं। जंगे चाहिए क्योंकि मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स जो है वो चाहती है कि हथियार, जहाज, मिसाइल कब हमारे बिकेंगे। जाहिर सी बात है जब जंगे होंगी, टेंस माहौल होगा, तबाही होगी, तभी तो सब कुछ होगा। सो लिहाजा इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हुई है बड़ी खतरनाक है। और उसके बाद आप ये सोचे कि ये मामला तो कंट्रोल से बाहर हो गया है। अमेरिका के सदर का प्यूटन को कहना कि तुम पागल हो गए हो, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, तुम इस होश में नहीं हो कि तुम इतनी बमबारी कर रहे हो, मारते जो आ रहे। उधर से मामला सामने आया है कि बैलिस्टिक मिसाइल मारने की तैयारी है। देखिए मसला सारा ये है कि रूस इस वक्त शदीद पैनिक में आया है जब ये प्यूटन का मामला हुआ, और प्यूटन को इस वक्त चढ़ा हुआ है गुस्सा इस बात पर है कि जाहिर सी बात है अंदर से खबर निकल कर बाहर निकली थी
کہ کس نے روٹ کی مخبری کی کہ کہاں پر میں جا رہا تھا, وہاں پر ڈرون سے حملہ ہوا اور وہ ڈوز مارے گی, ایک دم مس ہوتا تو میں مارا جاتا. تو اس نے کہا ایک تو ہم ان کا جواب دیں گے, ظاہر سی بات ہے, اور اس وقت جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے آپ یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں. یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ زیلنسکی کو بھی اڑا دیا جائے. یعنی پیوٹن اس وقت جب آپ پر حملہ ہو جاتا ہے تو آپ کا اگلا ٹارگیٹ دو چیزیں ہوتی ہے. ٹیم آپ نے سائڈ پر رکھی تھی چیزیں جن میں سے دو مین ہوتی ہے. ایک تو آپ صدر کو ٹارگیٹ کرنا چاہتے ہیں, دوسرا یوکرین کے انٹیلیجنس کا جو چیف, اور تیسرا ساتھ آپ ایڈ کرتے آرمی چیف کو. تو یوکرین کا آرمی چیف, یوکرین کا انٹیلیجنس چیف اور صدر وہاں کا, یہ اصل میں پیوٹن کے اس وقت نشانے پر ہے. اور یہ بھی پاسبلٹی ہے, یہ آپ ذہن میں رکھیے گا کہ اس وقت دونوں میں سے کوئی ایک حملہ کر دے. اگر آپ سوچیں اس وقت حملہ ہو جاتا تو آج پیوٹن زندہ نہ ہوتے, یعنی اگر ڈائریکٹلی لگ جاتا ہیلی کاپٹر کو جا کر تو وہ زندہ نہ ہوتے. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ لینے کے لیے جا رہے ہیں بدلہ. ادھر روس نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے ٹرمپ کی بات نہیں سنی, اور ٹرمپ کو میں پیغام دے رہے ہیں کہ ہم پر جو آ کر تم لوگ یہ بھاشن جھاڑتے ہو, جا کر وہاں پر صورتحال دیکھو. اب آپ یہ سوچیں پیوٹن کی جانب سے کہا گیا ہے, یعنی ان کا یہ سارے کا سارا معاملہ ہے کہ ہم نے جو حملہ کیا ہے وہ تو ہم نے ریٹیلیٹ کیا ہے, ہم نے اس کی شروعات نہیں کی. تو ٹرمپ ہم پر برسنے کی بجائے یہ دے کہ ہم پر حملہ ہوا تھا, ہمارے پریزیڈنٹ پر حملہ ہوا تھا, ہم نے تو صرف اس کا جواب دیا ہے. اور آپ اگر پلان کر رہے ہو کہ آپ روس کو خون میں نہلا دو گے تو یہ آپ بھی بہت بڑی غلط فہمی ہے. اور ہمیں پتا ہے کہ نیٹو کا ایک ملک اس کے پیچھے ہے جو چاہ رہا ہے کہ روس کے اندر افراتفری ہو. دیکھیے اگر ٹل کے نشانہ یہ جو ہوا ہے ہیلی کاپٹر پر لگ جاتا تو اس وقت تک روس کے اندر ریجیم چینج آپریشن ہو چکا ہوتا. کہ دنیا بعد نئی چیزوں پہ دیکھتی ہے کس نے مارا کیا نہیں کیا. آپ ایک نیوکلیر طاقت کے حامل ملک پر اس کے پریزیڈنٹ کو آپ اڑا دیں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگلا پھر آپ کو جواب دیے بغیر رہ سکتا ہے, وہ بھی وہ ملک جو اریشنک میزائل مارا تھا. یہ تو دیکھیے صورتحال میں اب پیوٹن ریٹیلیٹ کر رہا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب اگر ان کے پریزیڈنٹ کو آپ اڑا دیتی اور وہ اڑ جاتا تو آپ سوچئے تو انہوں نے بعد میں آپ پہ جواب نہیں دینا تھا. پھر ہو سکتا ہے یوکرین کے صدر کو وہ جہاں پر صدارتی محل ہے موچی کو وہاں پر جا کر اڑا دیتے. تو یہ جو صورتحال سے پیدا ہوئی ہے یہ کوئی اتنی آسان نہیں ہے. دیکھیں مسئلہ سارا یہ ہے کہ اب یوکرین کے بہت سارے جو ڈرونز ہیں وہ اندر تک جا رہے ہیں روس کے. اصل میں یہ جو S-500 اور S-400 ہے تو بڑی زبردست پروڈکٹ, اس میں کوئی توڑ ہے نہیں, بڑی کمال پروڈکٹ ہے. لیکن اگر آپ غور کریں گے اس ساری صورتحال کا تو آپ کو ایک چیز نظر آئے گی کہ پروڈکٹ بہت ہی خوبصورت ہونے کے ساتھ چھوٹے چھوٹے جو ڈرونز ہوتے ہیں یہ اصل میں ان ڈرونز کو ڈیٹیکٹ نہیں کرتی اور وہ سکپ ہو جاتے ہیں. جیسے انڈیا نے پاکستان میں ریسنٹلی ڈرونز بھیجے تھے اور ریڈار سسٹم ڈیٹیکٹ نہیں کر پایا ان کو, یا الرٹ کرتا تو وہ جا کر بری طرح سسٹم کو تباہ کر دیتے. ایگزیکٹلی یہ صورتحال ہوتی ہے. اور آپ یہ سوچیں 1200 کلو میٹر اندر تک جا کر انہوں نے حملہ کیا, ماسکو میں کتنے دفعہ حملہ کیا, برلنگس پر حملہ کیا ہے. تو یہ لڑائی اصل مسئلہ سارا یہ ہے کہ یوکرین جو ہتھیار استعمال کر رہا ہے وہ بڑے خطرناک ہیں اور روس اب جو کر رہا ہے وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے. ان دونوں کی لڑائی میں آپ غور کریں, یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ جی وہ مار رہے ہیں تو فوجی مارے, وہ کہتا ہے جی ہم مارے تو فوجی مارے. اصل میں خالی فوجی نہیں مر رہے ہوتے, عام عوام اس میں بری طرح متاثر ہوتی ہے. اور دنیا میں آپ جتنی مرضی کہانیاں بنا لیں, آپ فلانا کر لیں یہ کر لیں, یہ اصل میں ہوتا نہیں ہے. دیکھیے اصل میں ہوا کیا تھا, ابھی ریسنٹلی ایک بڑا عجیب و غریب معاملہ ہوا ہے. یوکرین کی ملٹری نے کہا ہے کہ انہوں نے جو سکندر میزائل مارے انہوں نے بڑا عجیب و غریب ہمارے ساتھ کیا, ڈکوائے ایکٹیویٹی کی اور ہمیں بیوقوف بنایا, امریکہ کے ڈیفنس سسٹم کو بیوقوف بنایا اور اس کو بیوقوف بنا کر دھوکے سے مینوور کیا اور جا کر ہم پر ہٹ کیا. برٹن کی جانب سے بھی ریسنٹلی اقدامات کیے گئے تھے. یہ اصل صورتحال بتا رہی ہے کہ روس اس جنگ میں اگلے لیول پر جا کر کام کر رہا ہے. اور دیکھیے جب سے پاکستان نے رافیل طیارے وغیرہ گرائے ہیں تب سے چائنا کی ٹیکنالوجی کی ڈیمانڈ اب ہر جگہ ہونا شروع ہوئی, اور یہی وہ وجہ ہے. یوکرینین چونکہ تعلقات چائنا سے بھی بڑے اچھے ہیں اور ان کے تعلقات برٹن سے بھی بڑے اچھے ہیں, تو کوئی نہ کوئی اس جنگ کو بند کروانے کی جو کوشش کر رہا ہے اس کی کوشش ابھی تک فروٹفل ہو نہیں پائی. یہ بڑا عجیب و غریب سینیریو ہے اور انفارچونیٹلی یہ ہمیں نظر آتا ہے کہ ابھی تک جتنی جنگ بندی کا معاملہ ہوا ہے اس میں کہیں نہ کہیں ہوتا ہے کہ اچانک یہ لڑائی ہو جاتی. اس دفعہ پیوٹن کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم تو مذاکرات کے لیے تیار تھے, میں تو چاہتا ہوں کہ ہمارا امریکی منڈی میں مال بکے, کیونکہ ٹرمپ نے کہا تھا ایک دفعہ جنگ بند ہو جائے تو میں ان کا مال لوں گا, یورپ کی محتاجی سے آزاد ہو جاؤں گا. لیکن پھر ہوا کیا, پھر ہوا سارا اس کے الٹ, اور یہ بڑی عجیب و غریب صورت آ رہی ہے. اور یہ اتنا الٹ اور اتنا خطرناک معاملہ ہوا
کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پریزیڈنٹ کو ہٹ کیا. اب اگر ہم ہٹ کریں تو ظاہر سی بات ہے زیلنسکی اڑ جائے گا, اور ان کے پاس اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ یہ کر سکتے ہیں. تو ساری صورت عام میں اب معاملات لڑائی سے بڑھ کر پریزیڈنٹ اور صدر اور اس لیول کا, یعنی اب صدارتی محل اور صدر کو اڑانے تک کی بات آ گئی ہے. اور یہ پاسبلٹی ہے جس طرح کی پیوٹن نے جنگ لڑی ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ زیلنسکی کو ہی اب ڈائریکٹلی ٹارگیٹ کرے. اور یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ وہ صدارتی محل کو ٹارگیٹ کر دی اور وہاں پر اورسٹرک میزائل مار دیں جسے دنیا کا کوئی میزائل سسٹم روک ہی نہیں سکتا ہے.